राजनीति, आंदोलन, किसान, करप्शन, गरीबी, इन सभी मुद्दों पर आवाज उठाएगा अब तक न्यूज इंडिया। सत्ता के आगे जब भी सवाल कमजोर पड़ने लग जाए तो सवाल उठाने पड़ते हैं। बोल के लफ्ज आजाद है तेरे, बोल के सच जिंदा है अब तक। लेकिन हमारे WMO के अहबाब में बिलखुसूस हमारे हाजी आसिफ मोटलानी साहब के ज़रिए से हमारे एहसान भाई गढ़ावाला, हाजी हसीन साहब और हमारे जो है वो मुदस्सिर साहब और भी WMO की पूरी टीम का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि इन हज़रात ने हमारा ताउन किया इस मामले में, और सुन्नी दावत इस्लामी में शहर के लोगों ने ताउन किया, जो है वो इन लोगों ने भी ताउन किया, शहर के लोगों ने भी, और इन शहर के लोगों के और आप सबके ताउन से ये 63 बच्चे और बच्चियों की निकाह की तकरीब अभी मुनक्किद हो रही है। और आज ये खुशखबरी भी मैं आपको सुनाऊं कि हमारे WMO के अहबाब ने हमारी हौसला अफजाई की और उन्होंने मदद किया। तो आज से इंशाअल्लाह ताला हर दिन मगरिब की नमाज के बाद, तो शहर का ताउन है, इनका ताउन है, इन दोनों के ताउन से रोज़ाना 200 लोगों का मगरिब की नमाज के बाद इंशाअल्लाह लंगर का एहतमाम होगा। इंशाअल्लाह हर दिन मगरिब की नमाज के बाद हम शुरू कर रहे हैं। हमें कोई ये दावा नहीं कि हम कितने दिन चलाएंगे, अल्लाह की तौफीक से शुरू करना हमारा काम है और इसे पाए तकमील तक पहुंचाना अल्लाह का काम है। गौसे पाक ने शुरू किया, 900 साल हो गए, अभी तक वो लंगर चल रहा है। गरीब नवाज ने शुरू किया, 850 साल हो रहे, वो लंगर चल रहा है। हम भी अल्लाह पर भरोसा करते हुए शुरू कर रहे हैं। लंगर का काम मुसाफिरों के लिए होगा, गरीबों के लिए होगा, और हमने वहाँ बैठकर खाने वाला शर्मिंदगी महसूस न करे, इसलिए हमने उस दस्तरखान का नाम रखा है दस्तरे पंजतन पाक। सुभान अल्लाह। ये WMO लंगर होगा, लेकिन उसका टाइटल है दस्तरे पंजतन पाक, यानी किसी को ये ना लगे कि मैं एहसान भाई के दस्तर पर बैठा हूँ, आसिफ भाई के दस्तर पे हूँ, अमीनुल कादरी के दस्तर पे हूँ, हाफिज मकसूद के दस्तर पे हूँ, या जिन्होंने ताउन किया उसके दस्तर पे हूँ का नहीं। ये सब ताउन करने वाले खादिम हैं। असल जो मखदूम है वो पंजतन पाक है, जो भी खा रहा है पंजतन के दस्तरखान पे खा रहा है। तो इसको दस्तरे पंजतन इसलिए नाम दिया कि मैं भी खा रहा हूँ घर में बैठ के दस्तरे पंजतन पर, और वो खा रहा है रोड पे बैठकर दस्तरे पंजतन पर। यानी आसमा खान, जमी खान, जमाना मेहमान, साहिबे खाना लकब किसका है, तेरा तेरा। तो किसी को शर्मिंदगी ना हो, लेकिन चूंकि इन हजरात का एक टाइटल है WMO लंगर, तो वो भी टाइटल बाकी रहेगा। और चूंकि हम निस्बती लोग हैं और हमारा सब कुछ जो है वो नबी के ख़ानदान से है, नबी के घर बार से हैं, जो मिला जितना मिला सब उसी ख़ानदान से मिला। एक मस्जिद की अजान का जवाब देना काफ़ी है, तो अब हमने एक अजान का जवाब दे दिया। यहाँ भी अजान होगी, नमाज होगी। मैं मौलाना गुफरान साहब से गुजारिश करता हूँ कि जितने टाइम में अब हाफिज मकसूद साहब तशरीफ़ ला रहे हैं वो इस्तकबालिया तकरीब को मुकम्मल कर लें। मैं आप सबका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ, WMO के अहबाब का, तमाम उलमा का, इम्मा का। बहुत ज़्यादा लोग हैं, मैं सबका नाम लूँगा तो शायद तहज्जुद का वक्त हो जाएगा, इसलिए नाम न लेते हुए 2 मिसरे अर्ज कर रहा हूँ। लोग कहते हैं जो जर्रा जहाँ है वो आफताब है, मैंने कहा नहीं, यहाँ कोई जर्रा नहीं है, यहाँ सब आफताब है। ये जितने आफताब है सब रश के आफताब हैं। ये बज़ में मैं है, जामे जम नहीं, यहाँ कोई किसी से कम नहीं। तो यहाँ सब बड़े बड़े लोग, ये सब दूल्हा लोग, हमेशा खुशियाँ अल्लाह इन्हें दे, इन सबको खुशियाँ अता फरमाएं। और इंशाअल्लाह चूँकि हम लोग निकाह का ऐलान करने में ताखीर हुई, सिर्फ 63 लोग जमा हो पाए, वो भी इतने कम वक्त में। तो आइंदा साल का ऐलान मैं अभी से कर रहा हूँ इंशाअल्लाह, कि आइंदा साल हम इंशाअल्लाह इस तकरीब को हम फिर करेंगे, और अल्लाह ने चाहा जब तक अल्लाह चाहेगा ये तकरीब रहेगी। तो आपको करना ये है कि रिश्ते तय कर लेना है, और रिश्ते तय करके रबीउल अव्वल का इंतज़ार करना है, और फिर इसमें निकाह करना है। लोगों को क्या हुआ पता है, जब हमने ऐलान किया ना तो लोग फ़ोन कर रहे थे हमारे जमील भाई को, हमारे नईम भाई को, हमारे पास लड़का है, तो ये जो आप इज्तिमाई निकाह करें तो क्या आप दुल्हन भी देंगे? ओ भाई, दुल्हन हम किधर से देंगे? ऐसे थोड़ी होता है, दुल्हन आपको भी तय करके लाना है, दूल्हा तय। हम सिर्फ निकाह की तकरीब रखेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह ये इन अहबाब का और हमारे शहर के लोगों का ताउन है कि एक माँ और एक बाप अपनी बेटी को जितना जहेज दे सकते हैं
وہ سارا جہیز الحمدللہ WMO اور سنی دعوت اسلامی مل کر آپ کی بیٹی کو دیتی ہے. پلنگ ہے، کباٹ ہے اور گھر کے سارے ساز و سامان ماشاءاللہ دیتے ہیں. اور ہم جب خریدی کے لیے احباب کو بھیجتے ہیں تو ہمارے احباب اتنی دلچسپی سے خریدی کرتے ہیں کہ وہ ڈونگا سمجھتے ہیں نا، ڈونگا اور چائے کی چھلنی بھی وہ نہیں بھولتے الحمدللہ. تو آپ یہ مت سمجھئے کہ اجتماعی نکاح میں ایسے چل چلاؤ ہے، کیونکہ یہ اجتماعی نکاح کوئی سیاسی تنظیم نے نہیں رکھا ہے کہ آپ ہمیں ووٹ چاہیے تو تشہیر چاہیے، یا کسی نے یہ رکھا ہے کہ بھئی چندہ کریں گے تو نوٹ چاہیے. ہمیں کچھ نہیں چاہیے. یہ جو مالکہ اور مالک ہے نا حضور کے والد اور والدہ، ہمیں بس ان کی خوشی چاہیے، کیونکہ ہماری ایک لالچ ہے. میرے ماں باپ کے لیے جو کچھ کرے گا تو مجھے خوشی ہوگی. ہم حضور کو خوش کرنے کے لیے بہت دور کی کوڑی لے کر کے آئے ہیں کہ میرے ماں باپ کے لیے کوئی کچھ کرتا ہے تو مجھے خوشی ہوتی ہے. ہم حضور کے ماں باپ کی طرف سے یہ کام کر رہے ہیں. بس حضور مدینے سے مسکرا کر اس محفل کو ایک مرتبہ دیکھ لیں. ان کا بھی بیڑا پار، میرا بھی بیڑا پار، اور جن جن لوگوں نے ہماری مدد کی اور تعاون کیا سب کا بیڑا پار ہے انشاءاللہ. جن حضور کے والدین کو لوگوں نے بھلایا تھا، ہمارا یہ مشن ہے از سر نو ہم حضور کے والدین کی عظمت کے ڈنکے بجائیں گے. جس نبی نے ہماری ماں کے قدموں کے نیچے جنت سمیٹ کے رکھا ہے، اس نبی کی ماں کے قدموں کا عالم کیا ہوگا. جس نبی نے ہمارے باپ کو جنت کا دروازہ کہا ہے، اس نبی کے بابا جان سرکار عبداللہ کی عظمتوں کا عالم کیا ہوگا. اللہ ان کی برکتیں آپ کو ہم سب کو نصیب فرمائیں. مولانا استقبال کا اعلان کرتے ہیں اور پھر حافظ صاحب جلدی مت کیجئے، جلدی آ جائیں. کرتے ہیں کہ جب آپ کی شادی ہوگی تو ہم لوگ بھی جلدی سے آئیں گے. حافظ مقصود صاحب جلدی آئیے، بہت مغرب کا وقت بہت تنگ ہوتا ہے، اس لیے جلدی کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. اللہ کا شکر، اللہ کا احسان، اس کے حبیب کا صدقہ، بزرگان دین، غوث پاک، غریب نواز کا صدقہ کہ اللہ نے ہماری ٹیم WMO اور سنی دعوت اسلامی کو اللہ نے اللہ کے رسول کی اہم سنت نکاح کرنا، اس کے لیے آج 63 نکاح، جو پچھلے سال 100 نکاح ہوئے، اللہ نے ان کو ذریعہ بنایا. اس سال 63 نکاح کا اللہ ذریعہ بنا رہا ہے. یہ صرف 63 نکاح WMO اور سنی دعوت اسلامی نہیں کر رہی ہے، 163 پریواروں کو، قیامت تک کی نسلوں کو اللہ نے ان کا ذریعہ بنایا جوڑنے کا. اور میں آپ لوگوں سے 63 جوڑے جو آپ لوگوں کا نکاح ہو رہا ہے ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ دعا کرنا کہ اللہ ہماری ٹیم WMO، ہمارے حسین بھائی، احسان بھائی، آصف بھائی موٹلانی صاحب، شبیر بھائی پٹکا صاحب، امتیاز بھائی موٹر والا، شریف بھائی میمن، یہ ہماری پوری گروپ کے لیے جن جن لوگوں نے WMO کا سپورٹ کیا آپ کے کام کے لیے، اللہ ان سب کی ہر جائز تمنا آرزو پوری کرے. اور اللہ ہمارے سے، ہماری ٹیم سے یہ ایسے خیر کے کام زندگی بھر لیتا رہے. آپ سب لوگ مل کے دعا کریے اللہ سے. آپ لوگ دعا کریں گے نا؟ ایک بار زور سے بول دیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. اب ہم نے ہمارے مذہب کا نعرہ تکبیر کہا ہے، اب ہمارے دیش کا کہیں گے، ہندوستان زندہ باد، ہندوستان. السلام علیکم، جے ہند. ماشاء اللہ آپ لوگ کو سلامت رہے. محنت کافی ہے، اس لیے آپ لوگ تھوڑا سا ایک نعرہ تو آپ لوگ لگا سکتے ہیں، نعرہ تکبیر. حاجی صاحب شکریہ کے لیے ہمارے حاجی مدثر بھائی پٹیل، ان کا بھی استقبال کیا جا رہا ہے. شکریہ بھائی صاحب، بہت اور اس کے بعد شکریہ. حاجی آصف موٹلانی صاحب، اور انہی کے ساتھ ساتھ سارا ذریعہ اور سبب آپ بھی حاجی صاحب، اللہ آپ کو جزائے خیر. افراد کا اور ان کے ساتھ دیگر جو سلامتی دی اللہ. مہمانان تشریف لائے ہیں، ان سب کا بھی سنی دعوت اسلامی شاذ مالیگاؤں کی جانب سے آل رسول حضرت علامہ الحاج سید محمد امین قادری صاحب قبلہ کے ہاتھوں سے استقبال ہو رہا ہے. جزاک اللہ بھائی، بہت شکریہ. حضرت تھوڑا مائک پہ کچھ بولنا چاہتے ہیں؟ ہاں دیتے ہیں. جی ہاں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان سیدنا و مولانا
محمدًا عبده ورسوله صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ وقبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. خطبہ نکاح سماعت کریں. اس سے پہلے جو وکیل اور گواہ حضرات ہیں وہ قریب آ جائیں، ممبر کے اسٹیج کے قریب آ جائیں. جو بھائی کھڑے ہوئے ہیں وہ یہاں سے ہٹ جائیں، برا نہیں مانیں. تو وکیل اور گواہ حضرات کو ممبر کے پاس آنے دیں. جیسے ہی خطبہ ہوگا سب کو بلا لیا جائے گا. وکیل اور گواہ حضرات جلدی سے آ جائیں. تصور میں تیرا پے کرے زیبا دیکھے نیوی و شمس تکے مت لے سیما دیکھے کیوں بھلا اب وہ کسی اور کا نہیں ہمتا تیرا جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا کہ اٹھے دے کہ بخشش میں یہ رتبہ تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے شہبت تیرا. ایمو کے اشتراک سے انعقاد پذیر ہے. میں قاضی عبدالسلام قاضی صاحب سے گزار کہ وہ تشریف لائیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا خراج آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل. درود پاک پڑھنا. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ہم بہت محنت کرتے ہیں، آپ لوگوں تک آپ کے مسائل کو اٹھاتے ہیں، آپ کے مسائل کو شاسن تک پرشاسن تک پہنچاتے ہیں، آپ کے مدعوں پر بات کرتے ہیں، دشمنی لیتے ہیں، اور اس کے بدلے میں ہم آپ سے کیا مانگتے ہیں؟ صرف ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے، اور ہماری خبر اگر اچھی لگتی ہے تو اسے شیئر کر دیجئے. آپ دیکھ رہے تھے اب تک نیوز انڈیا جابر شاہ کے ساتھ. طوبہ کاسمیٹک کمپلیٹ اسکن سولوشن آپ کے لیے لایا ہے دھوپ سے بچانے والی ڈے کریم، سونلے چہرے کو گورا کرنے والی نائٹ کریم، پھنسیوں کے لیے ٹی سی اسکن کلینر اینڈ سیرم، سردی میں جلدوں کو تازہ رکھنے والا موئسچرائزر، 7 دنوں میں گورا کرنے والی کریم، آنکھوں کے نیچے کالا پن کو دور کرنے والا ٹی سی ڈارک وے سیرم، ہاتھ اور گردن کا کالا پن دور کرنے والا صابن. ہمارا پتہ یاد رکھیں، کسمبا روڈ اولیاء مسجد کے سامنے، طوبہ کاسمیٹک کمپلیٹ اسکن سولوشن.